وقیل الیوم ننساکم کما نسیتم لقاء یومکم ھذا، ان سے کہہ دیا جائے گا اب نالہ و شیب ان سے کام نہ لو، شور مت کرو، چلاؤ نہیں، آج ہم تمہیں اسی طرح نظر انداز کر دیں گے جیسے کہ تم نے اس دن کو نظر انداز کیا تھا۔ وما باکم النار، تمہارا ٹھکانہ اب آگ ہے، وما لکم من ناصرین، اور اب تمہارے لیے کوئی مددگار نہیں ہے۔